अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज मैं आपके सामने इंशाअल्लाह मौलवी हनीफ कुरैशी की ताज़ा झूठों भरी चोरी आपको दिखाना चाहता हूं। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने एक वीडियो अपलोड की जिसका टाइटल था दावत इस्लामी मजलिस शूरा से मीटिंग की हकीकत। नाज़रीन इकराम, जो मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने इस वीडियो में झूठ बोला वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। नाज़रीन व सामईन, दावत इस्लामी की मरकजी मजलिस शूरा से बाबा जी अशरफ पटेल की मुलाकात से कौन नावाकिफ है? तकरीबन हर बंदे ने वो वीडियो देखी है। उस वीडियो के अंदर मौलाना बशीर फारूकी साहब साथ बैठे हैं, बाबा जी अशरफ पटेल। मौलाना बशीर फारूकी साहब क्या फरमाते हैं कि आज अगर इस्लामी रियासत होती तो अशरफ भाई को कोड़े लगाए जाते, अशरफ भाई को गवाह ना पेश करने की सूरत में कोड़े लगाए जाते। उन्होंने ये तो बोला कि अशरफ भाई को कोड़े लगाए जाते। इस बात के पीछे कोई ऐसा गवाह सबूत अब तक नहीं पेश कर सके अशरफ भाई, और दिल से इनको भी नदामत होगी। और इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आज इस्लामी रियासत होती तो शायद उनको कोड़े लगते। लेकिन मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने दजल फरेबी के साथ दावत इस्लामी को बदनाम करने के लिए, दावत इस्लामी को तोड़ने, डैमेज करने के लिए बड़ी सफाई से झूठ ये बोला कि मौलाना बशीर फारूकी ने ये कहा कि बाबा जी अशरफ पटेल को 80 कोड़े लगाए जाएंगे। 80 का लफ्ज इसके अंदर नहीं है। 80 का लफ्ज बताकर साथ में ये भी कहा कि मौलाना बशीर फारूकी साहब जो है, पता नहीं ये आलिम दीन है, मुफ्ती हैं या नहीं, ये अल्फाज उसके अंदर मौजूद हैं कि ये जना की लगा रहे हैं उसके ऊपर सजा के 80 कोड़े मारे जाएंगे। ये झूठ सबसे बड़ा झूठ था। अशरफ पटेल साहब के हवाले से उन्होंने अपना फैसला दिया कि अगर यहाँ कोई इस्लामी हुकूमत होती तो इनको 80 कोड़े लगते। मेरे इल्म में नहीं है कि बशीर फारूकी साहब आलिम हैं या नहीं है, लेकिन अगर वो आलिम है तो ये मेरे बहरहाल इल्म में नहीं है कि क्या अशरफ पटेल साहब ने इनमें से किसी साहब पर जना का इल्जाम लगाया था या किस वजह से उन्होंने 80 कोड़े वहाँ बयान किए हैं। जबकि मौलाना बशीर फारूकी साहब फरमा रहे थे कि ये अपने इल्जामात को साबित करने के लिए जो गवाह ना पेश कर सके, इस पे अगर आज इस्लामी रियासत होती तो इनको कोड़े लगाए जाते। ये वीडियो मुलाहिजा करें, सबूत के लिए हाजिर खिदमत है। और मैं इसको सिर्फ उस बदगुमानी कहूंगा, इस बात के पीछे कोई ऐसा गवाह सबूत अब तक नहीं पेश कर सके अशरफ भाई, और दिल से इनको भी नदामत होगी। और इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आज इस्लामी रियासत होती तो शायद उनको कोड़े लगते। मौलवी हनीफ कुरैशी अपने निकाह की कसम खाए, अपने निकाह के ऊपर 3 तलाक की कसम खाए। उसको बड़ा शौक है ना 3 तलाकों पर कसम खिलवाने का। तो मौलवी हनीफ कुरैशी, आज तू जुर्रत कर अपने इस झूठ को साबित करने के लिए, सच साबित करने के लिए तू 3 तलाकों पर कसम उठा, ताकि अवाम अहले सुन्नत तेरे झूठों से वाकिफ हों। मुफ्ती हनीफ कुरैशी, तुझे 3 तलाकों पर कसम उठानी पड़ेगी, तेरा निकाह टूटेगा, फिर जाके तेरी जान छोड़ूंगा मुफ्ती हनीफ कुरैशी, वरना तेरी जान नहीं छूटेगी। नाज़रीन व सामईन, दूसरा जो झूठ मौलवी हनीफ कुरैशी ने बोला वो ये था, जो वीडियो अभी आपने मौलाना बशीर फारूकी साहब की देखी, इसी वीडियो के मुताल्लिक उसने झूठ बोला। चूंकि बाबा जी अशरफ पटेल साहब ने मौलाना बशीर फारूकी साहब से अर्ज की थी कि ये जो वीडियो मरकजी मजलिस शूरा से मीटिंग की वीडियो है, इसको यूट्यूब पर अपलोड ना किया जाए, तो वो किसी वजह से अपलोड कर दी गई। तो ये वीडियो जब वायरल हुई तो मौलाना बशीर फारूकी साहब को इस पर रंज हुआ, दुख हुआ। इसके बाद बाबा जी के बयानात आने शुरू हुए तो मौलाना बशीर फारूकी साहब ने इसलिए मुआजरत कर ली कि बाबा जी का दिल दुखा होगा। उन्होंने मुआजरत की कि इसलिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूं कि ये वीडियो अपलोड कर दी गई। दोस्तों, शहजादा अत्तार की मौजूदगी में हमारी मुलाकात पटेल साहब की के साथ जो है हुई थी। काफ़ी माशाल्लाह अहम शख्सियात मौजूद थी। तो उसमें एक मेरी वीडियो बनी थी। उस वीडियो के बाद मैंने जो है बाद में हमारे शूरा के जिम्मेदार से कहा था कि मेहरबानी करके रुके शूरा से कि ये जो है वीडियो आप मत चलाइएगा। अब इत्तेफाक से वीडियो चल गई, तो जिसकी वजह से अशरफ पटेल साहब को बहुत दिल दुखा। तो इनके दिल दुखने के मैं माफ़ी चाहता हूँ। मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने यहाँ झूठ ये बोला कि मरकजी मजलिस शूरा से जो मीटिंग हुई, उस मीटिंग में बाबा अशरफ पटेल सच्चा था और दावत इस्लामी की मरकजी मजलिस शूरा झूठी थी।
اس لیے مولانا بشیر فاروقی صاحب نے بابا اشرف پٹیل سے معافی مانگی, معذرت کی. ایک بات تو یہ کہ انہوں نے جو معافی مانگ لی تو کم از کم وہ جو پروپیگنڈا تھا ان کے حوالے سے جو انہوں نے پہلے الزام لگایا تھا کہ اشرف پٹیل صاحب گواہ پیش نہیں کر سکے, تو گویا انہوں نے اپنی اس چیز سے رجوع کر لیا, اور یوں اشرف پٹیل صاحب کا وہ جو 20 منٹ پر مشتمل جو انہوں نے رویداد سنائی ہے اپنی اس میٹنگ کی, گویا وہ بالکل درست ہے. لیکن یہ معاملہ اس کے بالکل الٹ تھا. معذرت معافی اس لیے مانگی مولانا بشیر فاروقی صاحب نے چونکہ یہ ویڈیو اپلوڈ کر دی گئی تھی. اس ویڈیو کو اپلوڈ نہ کرنے کا کہا گیا تھا, ویڈیو اپلوڈ کر دی گئی تھی, اس لیے مولانا بشیر فاروقی صاحب نے معذرت کی, ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی کہ یہ ویڈیو اپلوڈ نہیں کرنی چاہیے تھی, اس لیے میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. یہ وجہ تھی. مولوی حنیف قریشی نے یہاں بھی دجل فریبی سے کام لیا, یہاں بھی جھوٹ بولا. ناظرین و سامعین, مفتی حنیف قریشی نے اس ویڈیو کے اندر جو تیسرا جھوٹ بولا وہ یہ بولا کہ بار بار یہ ذکر کرتا رہا فیصل گنگ, فیصل گنگ. حاجی عبدالحبیب اتاری کا پہلا نام فیصل اور دوسرا نام حاجی عبدالحبیب اتاری. حاجی عبدالحبیب اتاری سب جانتے ہیں, دعوت اسلامی والے اور اہل سنت والے. حاجی عبدالحبیب صاحب کا عبدالحبیب جو لقب ہے یہ امیر اہل سنت نے حاجی صاحب کو عطا فرمایا تھا. تب سے حاجی صاحب عبدالحبیب کے نام سے ہی جانے جاتے ہیں, فیصل کے نام سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا. مفتی حنیف قریشی نے یہ جھوٹ بولا کہ فیصل گنگ کے نام کو چھپا کر عبدالحبیب کے نام سے اس لیے مشہور کیے گئے تاکہ فیصل گنگ کے نام کو پوشیدہ رکھ کے کرپشن کرنے میں آسانی رہے. مفتی حنیف قریشی نے یہ بھی جھوٹ بولا. آپ کا اصلی نام فیصل ہے, یہ ہمیں پتہ چلی بات. کیا بات ہے. دراصل اس کے پیچھے تھوڑی سی ایک اسٹوری ہے. یقیناً میرا نام ڈاکیومنٹس میں فیصل ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جب ہم پیدا ہوا تو اس کے بعد فیصل نام رکھا گیا. ٹھیک ہے. لیکن ہم فیصل پورا نام؟ فیصل میرے والد صاحب کا نام یعقوب ہے. فیصل یعقوب. فیصل یعقوب. تو ہوا یہ کہ جب نام ہمارے ہم میمن ہیں ایکچولی, تو ہمارے میمنوں میں کیا ہوتا ہے کہ پیدائش کے وقت ایک اذان کا نام رکھا جاتا ہے. تو اذان کا نام جو ہے میرا حبیب رکھا گیا, اور پکارنے کے لیے کہہ لیں فیصل رکھا گیا. اور ایک میں چھوٹا سا اشارہ کر دیتا ہوں, شاید کئی لوگ سمجھ جائیں گے کہ آپ کو 74 کی پیدائش والے فیصل بہت ملیں گے. یہ ایک میں آپ کو راز کی بات بتا. اور ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ 14 اکتوبر 1974 تو ویسے میری ڈیٹ آف برتھ ہے, لیکن وہ الحمدللہ 27 رمضان بھی ہے. ماشاءاللہ. اور میری والدہ بتاتی تھی مرحومہ کہ جب میری پیدائش ہوئی تو شب قدر کی رات تھی, صبح صادق کا وقت تھا. تو میں بتا یہ رہا تھا کہ تو اب ہوا یہ کہ جب میں بعد میں آ کے اپنی ینگ ایج میں دعوت اسلامی میں آیا, اور ہمارے پیر و مرشد امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری صاحب کو جب پتہ چلا کہ میرا اذان کا نام حبیب ہے, اچھا میرے دادا کا نام بھی حبیب ہے, تو اس وجہ سے بھی میرا نام حبیب رکھا گیا تھا. تو والد صاحب نے رکھا؟ والد صاحب نے اور والدہ نے رکھا ہوگا. تو پھر امیر اہل سنت نے جب مولانا الیاس قادری صاحب انہوں نے کہا جب اتنا پیارا نام ہے تو ان کو پھر آپ عبدالحبیب پکاریں. تو بس وہیں سے اب ساری دنیا جو ہے وہ جو بھی مجھے یوں جانتے ہیں سوشل میڈیا وغیرہ کے ذریعے دعوت اسلامی میں, وہ عبدالحبیب ہی جانتے ہیں. مفتی حنیف قریشی, تجھ سے میں مطالبہ کرتا ہوں, تو مر جائے گا اپنے نکاح پر قسم نہیں کھائے گا, تیرے سر پہ آسمان گر جائے گا تو اپنے نکاح پہ قسم نہیں کھائے گا, تجھے اپنے نکاح پہ قسم کھانی پڑے گی. مولوی حنیف قریشی تیرا نکاح ٹوٹے گا اگر تو اپنی ماں کا دودھ پیا ہے تو ان تینوں باتوں پر طلاق کی قسم اٹھا کہ تیری بیوی کو 3 طلاقیں ہو جائیں. یہ تمام کی تمام باتیں تو نے سچ کہی ہیں. اگر تو نے سچ کہی ہے تو قسم اٹھا اس بات کی, 3 طلاقوں کی قسم اٹھا کہ تیری بیوی کو 3 طلاقیں ہوں, کہ تو نے یہ جو باتیں کی ہیں بالکل حقیقت تو نے تصدیق کر کے یہ باتیں کی ہیں کہ حاجی عبدالحبیب اتاری نے یہ عبدالحبیب نام اس لیے رکھا کہ فیصل نام کو چھپا کر کرپشن کی جائے. دوسرا جھوٹ یہ ہے کہ مولانا بشیر فاروقی صاحب نے اس لیے معذرت کی کہ دعوت اسلامی جھوٹی اور بابا اشرف پٹیل سچا تھا. اس پر تجھے قسم کھانی پڑے گی. تیسری قسم تجھے یہ کھانی پڑے گی کہ مولانا بشیر فاروقی صاحب کی 80 کروڑوں والی جو تو نے بات کہی ہے, کیا تو نے سچ کہا ہے؟ اس پر تجھے قسم کھانی پڑے گی 3 طلاقوں کی. مولوی تجھے تیری جان نہیں چھوٹے گی انشاءاللہ. اب تیرا وقت آ گیا ہے, اب تجھے ننگا کرنے کا وقت آ گیا ہے, تیرے زوال کا ٹائم ہے. مولوی ابھی بھی تیرے پاس وقت ہے, توبہ کر لے اللہ کی بارگاہ میں, عوام اہل سنت سے معافی مانگ لے. اللہ تعالی ہم سب کو اس جیسے شریر مولویوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی.